بات برخل ہے، کسی کا لاسٹ ٹائم وصال ہوا تو وہاں پہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی، یہ بڑی محبت والے ہیں یہ صوفی صاحب، اللہ پاک ان کی زندگی میں بھی خیر و برکت، آپ تمام احباب ذرا آواز بلند مل کے پھر درود پاک کا نذرانہ شمار پا دے ہیں لوگ جو ان کے گیت گاتے ہیں لوگ جو کے گیت گاتے ہیں عظمتیں بے شمار پاتے ہیں اور آپ کی یاد بھی عجب شے ہے آپ کی یاد بھی عجب شے ہے غم زمانے کے بھول جاتے ہیں غم زمانے کے بھول جاتے ہیں لوگ جو ان کے گیت گا اور باندھ رکھا ہے میں رکھتے سفر باندھ رکھا ہے میں رکھتے سفر اب دیکھیں سرکار کب بلا دے سامان باندھا ہوا ہے جو دلی طور پہ جانا چاہتا ہے اتنا بابا سے بلند میرے ساتھ مل کے پڑھے دیکھیں سرکار بلا دے میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ پڑھیں گے تو آپ جائیں گے نہیں پڑھیں گے نہیں جائیں گے یہ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بلانے پر ہے کس غلام پر کرم ہو جائے اور آپ کے صدقے ہمارا پڑھنا بھی قبول ہو جائے شاید تو میں یہ نہیں کہوں گا آپ پڑھیں گے تو جائیں گے ایسا بالکل نہیں ہو سکتا یہ حضور کے کرم فرمانے پر ہے میں بس یہ عرض کر سکتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ محبت سے مل کے پڑھیں پتہ نہیں کس کی ادا حضور کو پسند آ جائے کہ دیکھیں سرکار کب بلاتے ہیں دیکھیں سرکار بلاتے ہیں لوگ جو ان کے گیت گاتے ہیں اور رشک آتا ہے کس مت پہ یار رشک آتا ہے ان کی قسمت پہ جو مدینے کو آتے جاتے ہیں جو مدینے
کو آ